बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम गुजरात टॉक्स के साथ आपका मेज़बान इरफान अहमद लोधी हाजिर है। नाजरीन, जिस तरह के आप जानते हैं कि 30 अप्रैल को जो इलेक्शन है सूबाई असम्बली के पंजाब और KPK के वो होने जा रहे हैं और सियासी माहौल जो है उसका दर्जा हरारत काफ़ी अप हुआ है और बहुत सारे पुराने चेहरों के साथ नए लोग भी अब इस मैदान के अंदर हिस्सा लेने के लिए इलेक्शन में सामने आ रहे हैं। नए ग्रुप बंदियाँ नई हो रही हैं, नए जो है वो सियासी पार्टियों के अंदर भी नई ग्रुप बंदियाँ बन रही हैं और बहुत सारे लोग ये कोशिश कर रहे हैं। खास तौर पे जो हल्का है NA 68 उसके अंदर स्पेशली जलालपुर जट्टा की जो PP 32 और 31 की जो दोनों सीटें हैं, जलालपुर जट्टा और टांडा वाली, उन पे हासी जो है वो गर्मा गर्मी है और बहुत सारे नए उम्मीदवार भी सामने आ रहे हैं। आज के जो हमारे मेहमान हैं उनसे हम बात करेंगे। वो भी एक बड़े घराने से उनका ताल्लुक है और एक बड़ी लेगेसी को वो लेके चल रहे हैं। चौधरी गुलाम सरवर बूच से आप लोग वाकिफ ही होंगे। वो 2 दफ़ा MPA भी रहे, 1 दफ़ा तहसील नाज़िम भी रहे और बड़ा अरसा वो चौधरी बरादरान के साथ और जो है उनकी एक एफिलिएशन थी और वो इस सिलसिले को लेके आगे बढ़ते रहे। अब उन्हीं की जो लेगेसी है उसको लेके आज के जो हमारे मेहमान हैं वो सियासी मैदान के अंदर मौजूद हैं और उन्होंने रिसेंटली PP 31 से जो टांडा और कड़ियांवाला पे मुश्तमिल जो हल्का है वहाँ से इलेक्शन लड़ने का भी ऐलान किया है। तो आज उनसे बात करते हैं। हमारे मेहमान जो मौजूद हैं हमारे साथ जनाब चौधरी वलायतुल्लाह अवैस ढोइयाँ हमारे साथ मौजूद है। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो आप ये बताएं कि गुलाम सरवर बूच साहब की ये जो आप एक लेगेसी लेके चल रहे हैं, एक पुराना एक आपका खानदान जो है सियासत के साथ वाबस्ता है, इस सफर को आप कैसा देखते हैं, पुराना भी और आज का भी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब ये PP 92 होता था PP में, उस वक्त जो गुलाम सरवर बूच साहब पहली दफा इधर से मेंबर सूबाई असेंबली मुंतखब हुए थे। ठीक है। और ये सारा पुराना सिलसिला जो मियाँ इमरान सूद साहब के ताए जान थे, मियाँ अकबर साहब मरहूम और चौधरी ज़ोहर साहब, तब से लेके डोइया बूच खानदान इन्हीं 2 खानदानों और घरानों के साथ अपनी सियासी वाबस्तगी शुरू की थी। और इस इलाके में सबसे पहले डोइया बूच खानदान ने जो ज़ोहर साहब का इलेक्शन लड़ा। उसके बाद उनके दूसरे तायाजाद आगे चौधरी तजम्मुल हुसैन साहब। तो जो गुलाम सरवर बूच साहब 2 दफा इस हल्के से मेंबर सूबाई असेंबली मुंतखब हो गए चौधरी बरादरान के साथ ही। इस हल्के का डोइया बूच फैमिली की रिश्तेदारियां हैं, ग्रुप हैं, संग दड़े हैं और ये साथी हैं। अपना एक रख रखा हुआ है, एक जैसे पंजाब के कल्चर में डेरेदारी सिस्टम है, उस डेरेदारी सिस्टम में भी काफी वोट बैंक और हल्का बाप रखते हैं। ठीक है। तो गुलाम सरवर बूच साहब ने एक अपनी एक तहरीक जैसी अपनी इलेक्शन मुहिम शुरू की और मेंबर सूबाई असेंबली 2 दफा बने, फिर 1 दफा तहसील नाज़िम बने। तो बदकिस्मती से कुछ हालात ऐसे पैदा हुए कि हम वैर और दुश्मनी की दलदल में चले गए। ठीक है। और चौधरी गुलाम सरवर बूच साहब मरहूम को सजा होगी जो जेल में चले गए। जेल में भी रहे। उधर से चौधरी अफजल रजा साहब जो हमारे भाई हैं, इस वक्त हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म पे हैं, तो वो भी जेल में चले गए। तो इस दौरान फिर हमारी एक अल्लाह ताला ने अपने फजल और करम से इन दोनों खानदानों को इकट्ठा किया और अपनी मेहरबानी से अपने फजल से और एक ये दुश्मनी वाला सिलसिला खत्म हुआ। तो चौधरी सरवर साहब उस वक्त जेल में थे जब राजीनामा हुआ। तो इस दौरान ही उनकी वो हार्ट प्रॉब्लम स्टार्ट हुई, वो पंजाब कार्डियोलॉजी शिफ्ट हो गई और उनकी जिंदगी ने उनके साथ वफा न की, वो अपने खालगी हकीकी से जा मिले, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। उसके बाद डोइया बूच फैमिली से इस हल्के में कोई MPA का या मेंबर सूबाई असेंबली का उम्मीदवार नहीं आ सका, आज तक नहीं आ सका जी। तो हमारे कज़न थे चौधरी शमरेज अख्तर शाब्दीवाल, उनकी भी वफात होगी जेल से आने के बाद। तो एक अफरादी फुकदान भी हमें सामना करना पड़ा, खास तौर पे मुझे। और फिर इस सिलसिले को, इस हल्के को मैं अपनी कोशिश से, अपनी तवानाइयों से, अपने अजीजदारियों से, अपने हल्का बाप से के साथ गमी खुशी और ये सारे मामला रस्म और रिवाज में मैं अपने कीप एंड टच रहा। ठीक है। और इस दौरान हम किसी भी सूरत में, किसी भी जितने भी इलेक्शन उनकी जिंदगी के बाद गुजरे हैं, तो हम किसी भी पार्टी की तरफ से अकोमोडेट नहीं हो सके। ठीक है। पिछले इलेक्शन में मेरा अगला क्वेश्चन भी यही था कि ये आप फिर आपने इन सारी चीज़ों को महसूस किया कि कितनी बड़ी लेगेसी है और फिर एक गैप आ गया है। आप 2 दफ़ा नाज़िम भी रहे, 1 दफ़ा चेयरमैन भी रहे, पब्लिक सेफ्टी कमीशन के आप चेयरमैन भी रहे। आपने कब ये महसूस किया कि नहीं अब ये मौका है कि मुझे इसको लीड भी करना है और इस लेगेसी को आगे भी लेके चलना है? कब ये मौका आया? 2013 में चौधरी शमरेज अख्तर शाब्दीवाल मरहूम ने और मैंने आपस में बाहम मशवरा होकर
لوہیاں پوچھ فیملی شابدیوال نے آپس میں صلاح مشورہ کیا اور ہم نے ارادہ کیا کہ ہم آزاد الیکشن لڑیں گے اس دفعہ. لیکن اس دوران بھی ان کی زندگی نے ان کے ساتھ وفا نہ کی اور وہ بھی وفات پا گئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد زیادہ فقدان چلا گیا. ظاہر ہے وہ ایک آپ کے ساتھ مشورے کے لیے وہ سارا ایک تھا. چودھری غلام فرید بھوئی صاحب وفات پا گئے, چودھری شمریز اختر صاحب وفات پا گئے, ان کے دوسرے چھوٹے بھائی چودھری نویز اختر شابدیال وہ بھی وفات پا گئے. ٹھیک ہے. تو اس دوران میں محسوس کرتا تھا کہ کافی افراد کی بھی کمی ہو گئی ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک الیکشن کا اناؤنس یا اعلان نہیں کرنا چاہیے جب تک آپ کا حلقہ باب پوری قوت کے ساتھ, پوری توانائی کے ساتھ, ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ ہمہ وقت آپ کے شانہ بشانہ تیار ہو. اس وقت جا کے الیکشن کی صورتحال بنتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جوائن کرنے کے بعد کوٹلہ برادران کے ساتھ راضی نامے کے بعد ان کے ساتھ باہمی بھائی چارے کے ساتھ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں رہتے ہوئے مجھے یہ کوئی کمی محسوس نہیں ہوئی یا میرے اوپر کوئی ایسی پابندی نہیں تھی کہ ہم الیکشن نہیں لڑ سکتے. ٹھیک ہے. یہ اس پارٹی کا ایک حسن جمہوریت کہہ سکتے ہیں, حسن اخلاق کہہ سکتے ہیں, یا پارٹی قائدین کی ان کی ہمدردی, ان کا پیار, ان کی شفقت آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس پارٹی میں جمہوری عمل ہوتے ہوئے ہر بندے کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے حلقہ باب کو دیکھ کر اپنی سچویشن کو اپنی سیاسی حیثیت کے مطابق اپنا فیصلہ کر سکتا ہے. اس کے بعد پارٹی کے جو فیصلے ہیں ان کی پابندی بھی کرنی پڑتی ہے, اور ان کے جو رول اور ریگولیشن ہے ان پہ چلنا بھی پڑتا ہے. جب تک ہم پاکستان مسلم لیگ قاف میں رہے ہیں اس وقت تک تو ہمیں اجازت بھی نہیں تھی کہ ہم الیکشن کی درخواست بھی دے سکیں, اور نہ ہی ہمیں کہا گیا, اور نہ ہی اجازت بھی نہیں ہوتی کہ کوئی بندہ سوچ بھی لے کہ میں ممبر صوبائی اسمبلی کے لیے اپلیکیشن دے سکتا ہوں یا قومی اسمبلی کے لیے دے سکتا ہوں. ہمارے حلقے میں پی پی 31 میں جب یہ پی پی 92 تھا جی تو یہ پورا حلقہ ایک جیسا تھا, کوٹلہ تک تھا ایک تھا جب چودھری غلام فرید بھوئی صاحب ایم پی الیکشن لڑتا تھا. تو ڈوئیاں بوچھ اور جلاپر سوکتیاں کڑیاں والا ٹانڈا یہ سارا ایک ہی حلقہ تھا. جی تو ان کی وفات کے بعد تو کسی کو بھی اجازت نہ ہو سکی فیملی میں کہ کوئی بندہ اپلیکیشن سامنے آ سکے, صوبائی اسمبلی سامنے ہی آ سکے. ٹھیک ہے. آپ کے سامنے یہ 31 میں اجنالہ سے لے کے گرال سے لے کے اور کتنے کینڈیڈیٹ ہیں جو آجی والا سے لے کے سانچل سے لے کے چودھری غلام فرید بھوچ کی زندگی کے بعد اس پارٹی میں پاکستان مسلم لیگ قاف میں بہت زیادہ کینڈیڈیٹ سامنے آئے جی, لیکن کوئی کسی کو اجازت انٹرٹین نہیں ہو سکا, اکاموڈیٹ نہیں ہو سکا. ایسے ہی میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دور جا رہا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا, تو اس میں ڈوئیاں پوچھ خاندان سے ہمیں پارٹی قائدین کی طرف سے ان کی مشاورت سے ان کے باہم و میوچل انڈرسٹینڈنگ سے اس حلقے میں پاکستان مسلم لیگ میرے خیال سے, یا آپ ایک لمبی چوڑی لسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کافی کمزوریاں مجھے نظر آئیں اس حلقے میں, اور میں نے اس کا بارہا ذکر اپنے پارٹی قائدین سے ضرور کیا کہ اس حلقے میں کافی فقدان نظر آ رہا ہے بندوں کے ساتھ, اپنی پارٹی کے ساتھ, گروپ دڑے کے ساتھ. مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے کمزوری ہوتی جا رہی ہے. مثلا کس طرح کی کمزوری؟ آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ جو پچھلا 5 سالہ دور گزرا ہے تو ایک لمبی چوڑی لسٹ ہے, میں اس وقت ان سب کا نام نہیں لے سکتا, لیکن آپ اپنی جذبہ اخبار میں بھی چیک کر سکتے ہیں. پچھلا 5 سالہ دور میں آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے گروپ دڑے اور برادریاں تھے جنہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو چھوڑا ہے, اور وہ پاکستان مسلم لیگ قاف میں انہوں نے چلے گئے. بالکل ایسے ہی ایم این اے تھے حسین علی صاحب, تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں یہ سارا سوشل میڈیا پہ بھی اور آپ کے اخبارات میں بھی ہے. یہ میرے خیال سے یہ نواب زدگان کی غیر موجودگی کی وجہ سے یا لوگ عدم تحفظ محسوس کر رہے تھے, کیا وجہ کیا تھی؟ کیوں آپ اس بات کو اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ نواب زدگان کا اس حلقے میں شاید توجہ, اپنے پارٹی کارکن عہدیداران کے ساتھ رابطے اور ان کی غمی خوشی میں حاضری کم. اب اس طرح جیسے ایم پی حیدر مہدی صاحب تھے وہ غائب ہو گئے تھے ابھی 3.5 سال بعد. آپ کہہ سکتے ہیں کہ پچھلے 5 سالہ دور میں تو حیدر مہدی صاحب بہت ہی کم اس حلقے میں نظر آئے. ہاں ایک بات ہے
کہ نوابزادہ طاہر الملک صاحب وہ اس حلقے میں نظر آتے موجود آتے تھے نظر آتے تھے غمی خوشی اور شادی بیاہ میں. اکثر کہیں گئے ہوں تو ان کے ساتھ ملاقات ہو جاتی تھی. باقی شاذ و نادری بہت ہی کم دیکھا گیا کہ نوابزدگان میں سے جو بڑے بزرگ سیاستدان ہیں شاید وہ اپنی صحت کی وجہ سے یا کوئی ان کی اپنی نجی مصروفیات ہو سکتی ہیں. حیدر مہندی صاحب کا نہیں مجھے علم کہ شاید وہ لاہور میں شاید ان کی رہائش ہے یا ادھر زیادہ ان کی توجہ ہے. نوابزادہ طاہر ملک صاحب کے علاوہ میں نے نہیں دیکھا کہ نوابزدگان کا کوئی ایکٹنگ نہیں میں نہیں دیکھ سکتا. اس وجہ سے میرا خیال ہے لوگ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس حلقے میں نوابزدگان کی جو مین لیڈرشپ تھی ان کا رابطے کا فقدان رہا ہے اور اس حلقے میں ان کی حاضری بھی کم رہی ہے. صرف نوابزادہ طاہر ملک صاحب کی صورت میں نظر آئی ہے. ان کو گائے بگائے غمی خوشی شادی بیاہ میں اکثر ان کے ساتھ ملاقات. لیکن وہ تو اب ان کا تو راضی نامہ ہو گیا, وہ تو خود چلے گئے ادھر. ہاں بالکل یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی فیملی میں ہی بیٹھ کے یہ سارے صلاح مشورے اور فیصلے کر لیے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک موروثی سیاست کی طرف بھی ایک قدم ہو سکتا ہے. اس میں پاکستان مسلم لیگ کی جو ڈویژنل قیادت ہے, جو ضلعی قیادت ہے, جو جنرل سیکرٹری تھے, عہدیداران تھے, میرے خیال سے یہ سارے حلقے کو اکٹھا کر کے اگر فیصلہ ہوتا تو وہ زیادہ بہتر تھا. ان کے اس فیصلے کی وجہ سے میرے جیسے اور پاکستان مسلم لیگ کے اور بھی کارکن عہدیداران جو ہیں وہ جو میدان میں موجود ہیں وہ اتنے خوش نہیں ہیں. بہتر یہی تھا کہ ایک فورم اکٹھا ہوتا اور اس فورم پہ فیصلہ ہوتا تو زیادہ بہتری تھی پارٹی کے لیے. ہاں بجائے اس کے کہ آپ ایک گھر میں بیٹھ کے فیصلہ کر لیں. وہ دیکھیں نا ان کے بڑے بیٹھے اور وہ 3-4 بندے اپنی فیملی میں بیٹھ کے انہوں نے فیصلہ کر لیا. وہ نوابزادہ طاہر الملک صاحب کو انہوں نے کہا جی 2028 میں آپ کو انٹر کریں گے. پھر یہ بھی دیکھ لیں کہ انہوں کا جو پلان ہے وہ اگلے 10 سالہ پلان ہے. اور ہم الحمدللہ اب دیکھیں نا یہ جو زمانہ چل رہا ہے اس کو آپ دیکھیں جو دور آج چل رہا ہے اور پلاننگ 10 سال بعد کی آ رہی ہے. الحمدللہ ویسے ہی ہم مسلمان ہیں, زندگی موت جو ہے وہ خدا اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہاتھ میں ہے. ہم 10 سالہ پلان کیسے دے سکتے؟ ہم تو 10 سیکنڈ کا پلان نہیں دے سکتے. بہتر یہی ہوتا کہ ساری پارٹی کو اکٹھا کیا جاتا. ہم جیسے عہدیداران کا جو سارا دن اس پارٹی کے لیے اور غمی خوشیوں میں لوگوں کے شریک ہوتے ہیں, پارٹی کے لیے کام کرتے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب بھی کوٹلہ میں جلسہ ہوا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کا, بی بی مریم نواز کا, حمدہ شہباز صاحب کا, اور الحمدللہ اپنی پارٹی کے لیے دن رات ہو کر کام بھی کیا اور قافلے اور ریلیوں کی صورت میں بہترین آپ سوشل میڈیا پہ بھی چیک کر سکتے ہیں. ایسے ہی اور یہ میں اپنے پاکستان مسلم لیگ کے قائدین کے آگے ضرور یہ ریکویسٹ اور گزارش کروں گا کہ میرا اور چودھری علی وڑائچ کا کے حوالے سے ہمارا سوشل میڈیا بھی چیک کیا جائے کہ یہ پارٹی کے لیے کی کچھ خدمات ہیں بھی کہ نہیں ہیں. ٹھیک ہے, یا ہم کوئی ایویں کچھ واویلا تو نہیں کر رہے کہ جی ہمیں اکاموڈیٹ کیا جائے. پھر بھی ہم اپنی پارٹی فیصلوں کی اور اپنے لیڈر اپنے قائد ڈویژنل صدر چودھری عبد الرضا صاحب کہ ان کے فیصلوں کے پابند ہیں. جو بھی پارٹی ہمارے مشاورت سے ہمارے قائدین کی رائے سے جو بھی فیصلہ کریں وہ آپ کو قبول ہوگا, ہم قبول کریں گے. اور ساتھ میں یہ بھی ضرور کہوں گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈسٹرکٹ گجرات کے جتنے بھی امیدواران ہیں میرے جیسے امیدوار سپاہی میں, ان سب کو اپنی پارٹی فیصلوں کی پابندی پہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, میں علی صاحب کے حوالے سے بھی آپ سے ضرور کوشچن کروں گا آگے چل کے. مسلم لیگ کاف آپ نے کیوں چھوڑی؟ ایک تو وجہ آپ نے بتا دی کہ انٹرٹین نہیں ہو سکی, اس کے علاوہ بھی کوئی وجہ تھی؟ مسلم لیگ کاف کی چھوڑنے کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ جب چودھری غلام فرید بھوئی صاحب اس دنیا سے اگلے جہان میں منتقل ہوئے تو اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ کاف نے ڈوئیاں بوچ خاندان کو کوئی اچھے طریقے سے اکاموڈیٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے, اور نہ ہی کوئی ان کے بارے میں کوئی فیوچر یا کوئی مستقبل سوچا. چودھری سرور صاحب کی زندگی کے بعد انہوں نے بھی اسی طرح نوابزدگان کی طرح ہی اپنے گھر میں بیٹھ کر فیصلے کر لیے کہ صوبائی اسمبلی پہ فلاں امیدوار ہوگا اور تحصیل ناظم جو ہے چودھری غلام فرید بھوئی صاحب کی جگہ فلاں ہوگا. حالانکہ ایک خواہش تو ہماری پوری ہوگی کہ میاں عمران مسعود صاحب کے جو بڑے بھائی ہیں میاں ہارون مسعود صاحب جی, وہ چودھری غلام فرید بھوئی صاحب کے ساتھ نائب تحصیل ناظم تھے جی, تو ان کی وفات کے بعد وہ ایز اے تحصیل ناظم آ گئے جی. چلو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہماری ایک فیملی ریلیشن ہے اور فیملی ممبر ہے. اس صورت میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہم ایک جگہ پہ اکاموڈیٹ ہوئے میاں ہارون مسعود صاحب کی شکل میں, میاں اکبر خاندان کی شکل میں. لیکن اس کے بعد جب بھی کبھی صوبائی اسمبلی کے انتخابات آئے پنجاب اسمبلی کے, اس وقت انہوں نے ڈوئیاں بوچ خاندان کے ساتھ کوئی مشاورت نہیں کی, کوئی
کوئی اس مطلب آپ کو پوچھا تک نہیں اور خود ہی فیصلے کر پوچھا تک بھی نہیں. اور ویسے بھی اس پارٹی میں موروثی سیاست کا بہت زیادہ رجحان ہے. اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مونس لائی کو انہوں نے ادھر PP32 میں آپ کے جو این کا حلقہ ہے یہ موروثی سیاست کا سب سے بڑا اور پہلا قدم چودھری برادران نے یہ جو انتخابات 30 اپریل کو ہو رہے ہیں مونس لائی کی صورت میں انہوں نے اٹھایا ہے, اور جس کو ہر صورت میں PP32 جراپر جٹا کے عوام نے اس کو ڈس لائک کیا ہے. اچھا, آپ اسی سے ریلیٹڈ ایک تو آپ علی صاحب کے ساتھ آپ کی بڑی اچھی ورکنگ ریلیشن شپ ہے, اس کا ہمیں تھوڑا سا بتائیں کہ وہ کب ان کے ساتھ ایک یہ اتنا پیارا تعلق آپ کا بنا, اور آج جو وہ کس لیول پہ, ابھی آپ دبئی میں بھی ان کے جو بھائی ہیں صاحب صاحب ان کے پاس بھی ہو کے آئے ہیں. چودھری علی وڑائچ صاحب کلا چور جو خاندان ہے, چودھری افغان فاروق صاحب جو ان کے چچا ہیں, اس خاندان کے ساتھ ڈوئیاں بوجھ خاندان کا بہت پرانا رشتہ ہے ان کے ابا و اجداد سے لے کے. یہ میری اور چودھری علی وڑائچ کی صورت میں نہیں بنا. ٹھیک ہے, وہ ہم ایک جیسے ہیں, عمر میں ایک جتنے ہیں, اور آپس میں کافی ہمانگی بھی ہے, اور کیپ ان ٹچ بھی رہتے ہیں, رابطے میں رہتے ہیں, بھائیوں جیسا تعلق ہے, ایک دوسرے کے فیملی ممبر ہیں, گھروں میں آنا جانا ہے, کوئی تکلف نہیں ہے اس بارے میں. یہ بڑا پرانا رشتہ ہے, اور اس رشتے کو نبھا رہے ہیں کلا چور خاندان سے چودھری علی وڑائچ سے نبھا رہے ہیں, اور ڈوئیاں خاندان سے میری صورت میں ان کے ساتھ کیپ ان ٹچ ہے. یہ ایک پاکستان مسلم لیگ کی پلس پوائنٹ ہے. چودھری علی وڑائچ PP32 سے ایک روشن ستارہ میں اس کو کہوں گا. ٹھیک ہے, یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میرا ان کے ساتھ تعلق ہے یا میرے وہ چھوٹے بھائی ہیں. آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 32 میں پہلی دفعہ ایک بندہ ایز اے صوبائی اسمبلی کا کینڈیڈیٹ ہونے کے ساتھ جو اس کی کوشش ہے اس حلقے میں, جو اس کا کام ہے اپنی پارٹی کے لیے, جس طرح اس نے گروپ بندی کی, دھڑے بندی کی, اپنا ڈیرا سسٹم شروع کیا, اور ہر لحاظ سے جب بھی پاکستان مسلم لیگ کی کوئی جلسہ, قافلہ, ریلی گوجرانوالا ہو, لاہور ہو, کوٹلہ ہو یا گجرات ہو, اس بندے کی انتھک کوششوں سے ایک بہترین پلس پوائنٹ کی صورت میں پارٹی چارج ہوئی ہے. میں ہر صورت میں اپنے قائدین کو ضرور یہ سجیسٹ کروں گا کہ علی صاحب کو کنسیڈر کریں, ضرور ہر صورت میں کنسیڈر کرنا چاہیے. دیکھیں میں صاحب اس بات کا قائل ہوں کہ یہ جو اس وقت دور جا رہا ہے, اگر ہم یہ سوچیں کینڈیڈیٹ کہ ہم ایک گاؤں کی ایک برادری کے سربراہ کو کہہ کے پورے ووٹ لے لیں گے, آج کل ممکن نہیں ہے. اس طرح دور بدل چکا ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, ینگ جنریشن کا ٹائم ہے. اس لحاظ سے چودھری علی وڑائچ ہر صورت میں 100%. لیکن آپ دوسری طرف اگر دیکھیں مونس لائی جیسے بڑے قد کاٹ کا سیاستدان اگر آ جائے گا, یہ ممکن ہے کہ علی صاحب ان کا کیسے مقابلہ کریں گے؟ جو اس حلقے میں جو جٹ وڑائچ خاندان ہے, پہلے میجر موین صاحب MP رہے ہیں, لیکن کارکردگی یہ لحاظ سے کوئی بہت اچھی پوزیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہر جگہ چینج لوگ چاہتے ہیں. مونس لائی کے مقابلے میں یہ سمجھتا ہوں کہ چودھری علی وڑائچ مضبوط امیدوار کینڈیڈیٹ ہے. وہ اس لحاظ سے کہ ینگ جنریشن ہوتے ہوئے اور وسائل کے ہوتے ہوئے مونس لائی کا مقابلہ اگر کوئی بندہ کر سکتا ہے ینگ جنریشن میں, تو وہ علی وڑائچ کر سکتا ہے. یہ دور کسی صورت میں بھی, جو بزرگ سیاستدانوں کے ہمارے بزرگ ہیں, نواب گل صاحب بھی ہمارے بزرگ ہیں, نواب زدگان جو بڑے ہیں ہم ان کا احترام کرتے ہیں, ہماری پارٹی کا وہ سرمایہ ہے. نواب خاندان کی حلقے میں ان کی ایک سیاسی بیک گراؤنڈ کی حقیقت سے میں منافی نہیں ہوں یا میں منع نہیں کر سکتا کسی کو, لیکن یہ جو دور ہے یہ نوجوان قیادت کا ہے. میں یہ ضرور پارٹی کے آگے گزارش کروں گا کہ آپ خود چیک کر لیں. پچھلے دنوں کل بلکہ ایک سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا, اپنا گجرات ایک چینل ہے اور بڑا نیوٹرل سا چینل ہے, انہوں نے تجزیہ اوپر لکھا ہوا تھا کہ PP32 میں کون سا کینڈیڈیٹ جٹ وڑائچ بہتر ہو سکتا ہے. تو مونس لائی سے تو بہت زیادہ آگے ان کی نمبرنگ جا رہی تھی چودھری علی وڑائچ صاحب کی. اور پارٹی اس وقت لودھی صاحب یہ چاہتی ہے کہ کام کون کر رہا ہے, ورک کون کر رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں پارٹی اس چیز کو کنسیڈر کرے گی؟ ہاں, یہ نہ ہو کہ آپ دونوں محنت کرتے رہیں سارا کچھ, لیکن اینڈ پہ پورا فال پھر وہی نکل آئے. میں اس بارے میں ضرور امید کروں گا کہ پارٹی ہمیں کارکردگی کی بنیاد پہ اگر جانچ پڑتال ہماری کرے, کارکردگی کی بنیاد پہ, تو پھر علی وڑائچ اور مجھے ہر صورت کامیاب ہوں گے اور اکاموڈیٹ ہوں گے. لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ ہم اپنی
भाई अपने लीडर अपने कायद चौधरी आबद रजा साहब की क़यादत में हम मुतहिद हैं। जैसा वो कहेंगे, जो फैसला पार्टी जो करेगी। फैसला चौधरी आबद रजा साहब और पार्टी बीबी मरियम नवाज साहब पार्लियामेंट्री बोर्ड करेगा, हम इंशाल्लाह तो उसको करेंगे। और मैं ये चाहता हूँ कि हमारी पार्टी का हर उम्मीदवार इस बात पे मुतफिक हो ठीक है कि पार्टी का दीन के फैसले की पाबंदी होनी चाहिए। कुछ जातियात नहीं होनी मैं चाहिए। और अली वड़ाज किसी सूरत पार्टी में हम इंतशार नहीं चाहते, पार्टी की डिवाइड नहीं। आज जमहूरियत में जो एक हक बनता है कारकुन का, उसके तौर पे आप करें। देख लोधी साहब, इस दौर में हर बंदे का जमहूरी हक है कि वो अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे वो अपनी एप्लीकेशन दे जी जी। और अपने जो उसकी जितना वो कर सकता है उस पे तो वो उसको पार्टी को भी सोचना चाहिए कि ये बंदा इस काबिल है कि नहीं है जी। तो इस बुनियाद पे अगर फैसले हुए तो मैं उम्मीद करूंगा कि हम दोनों भाई जरूर इंशाल्लाह अकोमोडेट होंगे। अच्छा चौधरी साहब, हमें ये बताएं कि एक तो आबद रजा साहब के साथ आपका सियासी सफर कैसा जा रहा है, और दूसरा इसी से लिंक्ड क्वेश्चन है को लोग ये कह रहे हैं कि आपको और अली वड़ाइश साहब को जो मजबूर किया है वो चौधरी आबद रजा साहब ने आपको खड़ा किया है। वो चाहते हैं कि नवाबजद खान को उनकी जो तर्ज सियासत है उसको पीछे हटा के थोड़ा सा जरहाना अंदाज में जो तर्ज सियासत है उसको थोड़ा सा फरोग दिया जाए, इसमें कितनी हकीकत है? चौधरी आबद रजा साहब और कोटला ब्रदर के साथ सुलह और राजनामे के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सही जैसे सगे भाइयों जैसे तलकात होते हैं इसी तरह के तलकात चल रहे हैं। ठीक पुराने भी थे ना, मसाइल हालात की वजह से खराबी हुई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चौधरी आबद रजा की सूरत में और चौधरी किफायतुल्लाह बड़े भाई जो अमेरिका उनकी सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों खानदान एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहे हैं। ठीक। अल्लाह ताला मजीद इसमें मोहब्बत अपनी और फजल और करम डाले। आमीन। जो बात आपने पूछी है, चौधरी आबद रजा साहब किसी सूरत भी ये नहीं चाहते कि पार्टी का दीन या NA 68 में जो उनके पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो उनके जो पहले कौमी असम्बली के मेंबर भी रह चुके हैं, MP भी रह चुके हैं, नवाबजद खान, वो किसी सूरत में भी नवाबजद खान की कोई मनफी चीज या उनकी कोई नेगेटिविटी या उनकी कोई ये नहीं चाहते कि उनकी कोई खराबी हो। ठीक है। लेकिन एक बात मैं जरूर करूंगा कि चौधरी आबद रजा साहब ये जरूर चाहते हैं कि इस हलके में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मजबूत हो। ठीक। ना कि किसी सख्ती वजह से, मिजाज की वजह से और रवैयों की वजह से लोग जाना शुरू हो गए थे, उनकी एक रुकावट वो चाहते हैं कि इस सूरत में पार्टी के जो वर्कर हैं, जो मुस्बत सियासत और सोच वाले बने हैं और जो काम कर सकते हैं, जो अवामी ताकत रखती हैं, चौधरी अली वड़ाइश की सूरत में, लोहिया बूच खानदान की सूरत में, वो चाहते हैं कि हम नवाबजद खान के ताकत बने, उनके दस्तू बाजू बने और उनकी हिम्मत में इजाफा हो और उनकी ताकत में इजाफा हो। वो तो आज तक भी उन्होंने इस तरह की कोई बात नहीं की कि नवाबजद खान जो है मैं उनको टिकट नहीं दूंगा या उनके टिकट रुकवाऊंगा, इस तरह की कोई बात नहीं, ना इस तरह की कोई सोच है। और मैं ये भी समझता हूँ कि मेरी और चौधरी अली वड़ाइश की सूरत में हमारी पार्टी मैं समझता हूँ कि मजबूत होगी और किसी सूरत में हम मेजर मोइन नवाज साहब हैं, नवाबजादा गजनफर गुल साहब हैं, नवाबजादा ताहिर साहब हैं, हैदर मेहंदी साहब हैं, चौधरी अली वड़ाइश में, हम सब इस पार्टी का हिस्सा है। हम सब इस पार्टी के उम्मीदवारान हैं अपने अपने हलकों में। जो भी पार्टी फैसला करेगी उसके नवाबजाद खान भी पाबंद होंगे, जो मेजर मोइन नवाज साहब भी पाबंद होंगे, चौधरी अली वड़ाइश भी पाबंद होंगे और वलायतुल्लाह अवैस भी पाबंद होगा। अब्बास साहब ने कभी भी इस तरह नहीं कहा कि मैं इन दो किसी को एलिमिनेट करना चाहते हैं या किसी को रिप्लेस करना चाहते हैं। उन्होंने इस तरह की ना ही आज तक बात की और ना ही इस तरह की उनकी कोई सोच है, वो सिर्फ पार्टी की मजबूती चाहते हैं। अच्छा वैसा यही जो हम बात कर रहे हैं, अगर वो ठीक है मतलब नवाबजद खान को खिलाफ भी कुछ करना नहीं चाहते आबद रजा साहब, तो फिर आपको लाने का क्या मकसद है? हाँ, इस बारे में मैं ये कहूँगा कि पिछले दौर में, मैं थोड़ी देर पहले आपको बताया कि जो पिछला 5 साल दौर गुजरा है ना, उस दौर में एक बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, नवाबजादा खानदान को छोड़ के पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ गई है। एक तरफा से ही हो गया था काम, मेरे ख्याल कोई एक आध बंदा ही कोई रह गया कोई पक्का, बाकी सारे ही तकरीबन काफी चले गए। हाँ। तो इस सूरत में ये बहुत जरूरी है कि इस हलके में इन दोनों PP में और NA में काम करने की बहुत जरूरत है। ठीक। और ये हमें उन्होंने जरूर कहा है कि आप इस हलके में एक्टिव हों, लोगों के काम आए, लोगों के साथ कीप इन टच हों, उनकी गमी और खुशी में शिरकत करें। ये आज तक उन्होंने नहीं कहा कि मैं उनको पीछे करके आपको आगे कहा, लेकिन उन्होंने कहा आप भी करें। लेकिन एक हमारी ख्वाहिश जरूर है
चौधरी अली वड़ाई साहब का भी आपने पिछले दिनों उनसे भी बात पूछी थी, और ये हमारी ख्वाहिश ज़रूर है कि चौधरी आबिद रज़ा साहब नेशनल असम्बली का, कौमी असम्बली का जो इलेक्शन है वो इस हल्के से लड़े। ये जो NA 68 है, इसकी कोई वैसे पॉसिबिलिटी है? मैं आपको ये कह सकता हूँ कि जिस दिन से हमने दोनों भाइयों ने ऐलान किया है PP के इलेक्शन लड़ने का, उस दिन से बहुत सारे लोग हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से भी तल्लुक रखते हैं, दूसरी पार्टियों से भी तल्लुक रहते हैं, वो ये कहते हैं कि अगर चौधरी आबिद रज़ा साहब इस हल्के से इलेक्शन लड़े तो हम उनको सपोर्ट भी करेंगे। चौधरी आबिद रज़ा का एक पॉपुलर नाम है, जाहिर है एक फैक्टर है, वो लोग उसको करते हैं, डेवलपमेंट में बड़े वो अच्छी उनकी पोजीशन है, पुराना साहब का रिकॉर्ड है, डेरेदारी का सिस्टम उन्होंने बहुत अच्छा है। इसका मतलब है ये अपसेट हो सकता है, वैसे ये मुमकिन है, वैसे हमारी ख्वाहिश तो है। अच्छा, हम जैसे ये ख्वाहिश हकीकत बनने में आपको कितने % लग रही है? 10%, 20, 50, 100? इसका फैसला जो है वो नवाबजाद खान और चौधरी आबिद रज़ा साहब और पार्लिमानी बोर्ड की मुशावरत से ही हो सकता है। अच्छा। इस बारे में 100% 100% मैं नहीं कह सकता, ठीक है, लेकिन ये आपकी ख्वाहिश है। लेकिन मेरी भी ख्वाहिश है और हल्का की अवाम की भी ख्वाहिश है। हाँ। एक बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, दूसरी पार्टी से जो लोग हैं वो कहते हैं कि अगर चौधरी आबिद रज़ा साहब इस हल्के से इलेक्शन लड़े और PP के लिए आप साथ उनके साथ अपना पैनल बनाए तो हम इंशाल्लाह आपके साथ होंगे। अच्छा, वैसा ये आपने देखा जो गुजरात की सियासत धड़ों की सियासत है बेसिकली, ये पार्टियों की सियासत नहीं है, पार्टियों की भी लेकिन किसी हद तक है, लेकिन ज़्यादातर जो है ये धड़ों की, यानी चौधरी और नवाब, खासकर जो ये NA 68 जो पुराना था उसमें जो ये सियासत रही है, वही नवाब है पीपल्स पार्टी में जाते हैं तो वो जीत जाते हैं, वो नून लीग में चले जाते हैं, वो कहीं और चले जाते हैं, तो वही एक धड़ा और वो बरादरी लेके चल सकते हैं। आपकी और अली बड़ाइश साहब की खास तौर पे मैंने देखा है कि उस तरह से ग्राउंड पे, मतलब एक वो जिस तरह एक बाकायदा एक वो टीम वर्क जो होता है वो उस तरह से मौजूद नहीं है। कोशिश आप कर रहे हैं, मेहनत भी आप कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, जिस तरह से नवाबजाद खान का है वो आपका मौजूद नहीं है। इस गैप को कैसे फिल करेंगे? ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। यही तो हमारा सबसे बड़ा मकसद है इस हल्के में एक्टिव होने का और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की प्लेटफॉर्म पे काम करने की वजह यही है कि इस पार्टी में रहते हुए हम ये चाहते हैं कि जो मरूसी सियासत है उसका खात्मा होना चाहिए। लेकिन पूरे पाकिस्तान में हर सूबे में हर जगह में इस मरूसी सियासत के खिलाफ लोग बात करते हैं कि मरूसी सियासत है जो वो ग्रास रूट लेवल पे इसको खत्म होना चाहिए। जो इस हल्के में एक्टिव बंदे हैं, एक्टिव कारकुन हैं, उहदेदारान हैं, उनको आगे बढ़ना चाहिए। ये जो आप कह रहे हैं कि इस गैप को हम कैसे फिल करेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हम दोनों भाइयों ने अपनी पार्टी के लिए काम करके दिखाया है। अपने संग दड़ों और मुस्लिम लीग नून के अंदर रहते हुए पाकिस्तान मुस्लिम नून के दड़ों के अलावा दूसरे भी बहुत सारे लोग हैं जो हमारी वजह से इस पार्टी में आना चाहते हैं। ठीक। और मैं ये जरूर दावे से कह सकता हूँ कि अगर हमको पार्टी ने अकोमोडेट किया तो इंशाल्लाह ताला एक बड़े लंबे चौड़े संग दड़े और बरादरियों की सूरत में इस पार्टी में काफिले के साथ शामिल होंगे। अगर आपकी ख्वाहिश को और आप दोनों दोस्तों को अगर पार्टी अकोमोडेट करती है तो फिर तो इसका मतलब है नवाबजादा खानदान तो नहीं रहेंगे नून लीग के अंदर। अगर वो भी आ जाते हैं, दूसरी तरफ से नून लीग की तरफ से आप आ जाते हैं, फिर क्या सिनेरियो होगा? देखिए, नवाबजाद खान की जो सियासत है वो इस हल्के में NA 68 पे ज्यादा फोकस होती है। वो MNA की कैंडिडेट होती हैं हर दफा ही मुस्लिम लीग नून में। पहले वो पीपल्स पार्टी में थे, तब भी MNA की सियासत थी उनकी। और मैं ये चाहता हूँ कि नवाबजाद खान की जो नेशनल असम्बली की जो सीट है NA की, वो इस सूरत में और मजबूत हो सकती है अगर चौधरी अली वड़ाइच की सूरत में और डोइया बूच खानदान की सूरत में उनके काफिले मकामी इकाइयों को अगर आप साथ लेते हैं बजाय इसके कि आप अपने घर का ही को फर्द लेके आ जाते हैं। मतलब देखिए ना, आप ये देख सकते हैं कि नवाबजाद खान की आप चेक कर सकते हैं रिजल्ट, जो उनके पुराने रिजल्ट है वो एक लेवल पे जाके खड़े हो जाते हैं, रुक जाते हैं, उससे आगे नहीं जा सकते। वो आप चेक कर सकते हैं। जी। मैं ये समझता हूँ कि वो जो फिगर है, वो जो रिजल्ट है, उसको इस सूरत में बढ़ाया जा सकता है जब तक ये मेन ग्रुप दड़े और दूसरी पार्टी में जो नाराज होकर बंदे चले गए हैं और जो हम दोनों की सूरत में वापस आना चाहती हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह उस फिगर में खातिर खा इजाफा हो सकता है। और उसमें नवाबजाद खान की भी बेहतरी है, पार्टी की भी बेहतरी है। लेकिन एक चीज मैं जरूर कहूंगा जो पूरे डिस्ट्रिक्ट गुजरात में फैली हुई है, लोग कहते हैं जी चौधरी बिरादरान सारी सीटें अपने घर में रखते हैं और
وہ آپ اس کا منہ بولتا ثبوت انہوں نے مونس لائی کو ادھر انٹر کر کے PP32 میں اور یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ حلقے ہمارے ہیں, ہمارے بچے ہیں نا اس میں الیکشن لڑیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اس ان کی سوچ کی, اس عکاسی کی نفی کی صورت میں سامنے آئے, اور جو پارٹی کے لیے وفادار ہیں, جو پارٹی کے لیے دن رات کام کرتے ہیں, ان کو اگر اکاموڈیٹ کیا جائے تو پارٹی خاص طور پہ یوتھ کے لیے تو ریوری ونائک صاحب کو میں مبارکباد دوں گا. وہ پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ کے کوارڈینیٹر منتخب ہوئے ہیں, بی بی مرضی نواز نے ان کا نوٹیفیکیشن کیا ہے. یہ ساری چیزیں, یہ ساری باتیں, یہ سارے قافلے, یہ ساری طاقتیں اس صورت میں نوابزدگان کے قافلے میں شامل ہو سکتی ہیں اگر ینگ جنریشن کو اکاموڈیٹ کیا جائے. ٹھیک, ملوثی سیاست کا خاتمہ اور ملوثی سیاست کا خاتمہ بھی ہو. اچھا ویسا ٹانڈا خاص طور پہ ایک بڑا PP31 کا مرکز ہے, لیکن ٹانڈا بڑا ایک ایسا شہر ہے, بدقسمت ہے کہ جس کو ہمیشہ اگنور کیا گیا ہے. اس کی مرکزیت کو کسی حد تک ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ٹانڈا اتنا بڑا, سب سے بڑا ٹاؤن ہے PP31 کا, وہاں پہ لڑکوں کا کالج نہیں ہے, لڑکیوں کا کالج بنا تھا وہ جو ہے وہ بھگوال میں منتقل کر دیا گیا. اتنا بڑا ٹاؤن ہونے کے باوجود یہ جو بیسک جو فیسلٹیز ہیں ایجوکیشن کی اور اس کے بعد ہیلتھ کے حوالے سے بھی ہاسپٹل موجود ہے لیکن فلی فنکشنل نہیں ہے. آپ کا کیا ویژن ہے اگر آپ منتخب ہو جاتے ہیں تو ٹانڈا خاص طور پہ جو مرکز ہے آپ کے حلقے کا, اس کو اور باقی علاقوں کو کے حوالے سے آپ کا کیا ویژن ہے, کیا سوچ ہے, کس طرح سے آگے لے کے چلیں گے؟ جو تھانہ ٹانڈا ہے اور ٹانڈا سٹی ہے, بلا شبہ وہ اس کی افادیت اس کی قدیم ہونے کی صورت میں کسی صورت میں بھی اس کی آپ افادیت کو نہیں ٹھکرا سکتے. ٹانڈا میں پچھلے دن گیا ہوں صابر سراج صاحب کی فوٹو بھی, اور اکثر آنا جانا لگا رہتا ہے. یہ آپ بالکل 100% آپ نے درست کہا ہے. جو ٹانڈا اور اس کے گردن ہوا ہے بہت پسماندہ علاقہ ہے, بڑیلا کی طرف, سرخپور کی طرف, بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. میں ایک سیاسی گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں, ایک سیاسی وفاداری ڈیرے داری سسٹم ہے. میں کبھی بھی اس طرح کی سوچ نہیں رکھتا, نہ بات رکھتا کہ جو ہر سیاستدان کہہ کے چلا جاتا ہے. لیکن میں ایک بات ضرور کروں گا کہ صرف ٹانڈا, گجرات اور پنجاب نہیں, اس پاکستان میں جب تک ہم ایجوکیشن سسٹم کو بہترین طریقے پہ اس لیول پہ نہیں لے کے آئیں گے جو انٹرنیشنل لیول پہ یورپین اور امریکہ, کینیڈا وغیرہ یونیورسٹی میں چل رہا ہے, اس وقت تک عرفان صاحب ہمارے ملک میں وہ قیادت سامنے نہیں آ سکے گی. جب تک اس ملک میں ایجوکیشن اور صحت پہ کام نہیں ہوگا, اگر کوئی کینڈیڈیٹ ان پڑھ آ جاتا ہے, بیمار آ جاتا ہے, وہ اپنے حلقے کی کس طرح نمائندگی کر سکے گا, اپنے لوگوں کو کس طرح فائدہ پہنچا سکے گا. جتنی دیر تک ہمارا ایجوکیشن سسٹم انٹرنیشنل لیول پہ نہیں ہوگا اس وقت تک ہم ترقی نہیں کر سکتے. اور صحت جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے. یعنی یہ دو بنیادی چیزیں ہیں جن پہ آپ کا فوکس ہے. بنیادی, یہ ہر معاشرے کی, ہاں اسلامی معاشرہ, ہاں کوئی یورپین معاشرہ, یہ جو دو چیزیں ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اکثر اسکینڈینیوین ناروے میں ڈنمارک جاتا ہوں, ان کا 50% سے زیادہ یعنی 80-70% ان کا ایجوکیشن کی طرف فنڈ جاتا ہے. باقی جو بچتا ہے وہ سارے ملک میں تقسیم کرتے ہیں. ایجوکیشن انتہائی ضروری ہے, اور جو صحت کے مسائل ہیں یہ تو اس سے بھی زیادہ ضروری ہے, آکسیجن سے بھی زیادہ یہ دو چیزیں ضروری ہیں. باقی جو ہے وہ ساتھ ساتھ چلتا رہے گا, ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے. ڈیولپمنٹ ہو گئی, سڑکیں بن گئی, پل بن گئے, وہ ساتھ ساتھ چلتا ہے, لیکن یہ دو چیزیں بہت ضروری ہیں. الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ویسے آپ؟ دیکھیں پاکستان ہے, ادھر کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ رات کو سوئے ہوئے تھے, صبح رات کو لوگ وزیر اعظم ہوتے ہیں, صبح اٹھتے ہیں تو وہ وزیر اعظم گھر چلے جاتے ہیں, گھر گئی ہوتی ہے. یہ پاکستان ہے, ادھر کچھ بھی حالات پیدا ہو سکتے ہیں. پارٹی کی ہدایات کیا ہے ویسے؟ پارٹی کی ہدایات ہے کہ آپ اپنی تیاری رکھیں اور اپنے حلقے کو فوکس کریں. لیکن میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ جس طرح PTI اور عمران خان کی صورت میں انتشار پیدا ہوا ہے, لاہور بھی آگے پیچھے, اور حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ الیکشن کروانے میں رکاوٹیں آ رہی ہیں. میں اس بارے میں ضرور کہوں گا کہ تمام پارٹیز کو پاکستان کے یہ جو انتشار والے حالات ہیں ان کے خلاف اٹھنا چاہیے, مل کر بیٹھنا چاہیے. کوئی امن اور سکون والے حالات پیدا ہو تو پھر ہی پاکستان ترقی بھی کر سکتا ہے اور الیکشن کے بھی حالات پیدا ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ ولایت اللہ اویس ڈوئیاں. چودھری ولایت اللہ اویس ڈوئیاں والا ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ان کی گفتگو سنی ہے, بڑے دھیمے لہجے کے اندر انہوں نے اپنی بات جو ہے وہ کی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ
جو NA68 ہے اس میں PP 31 اور PP 32 کی جو سیاست ہے اس سے وہ خوش نہیں ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی کے جو پہلے سے موجود لوگ ہیں ان کی وجہ سے بہت سارے لوگ پارٹی کو چھوڑ کے جو مخالف چودھری برادران ہیں یا دوسری پارٹیاں ان کی طرف جا رہے ہیں اور وہ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں کہ وہ واپس آنا چاہتے ہیں, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا یہ جو سٹیٹس کو ہے یہ تھوڑا سا تبدیل ہو, کم از کم نیچے والی جو 2 سیٹیں ہیں نا PP 31 اور PP 32 اس میں علی وڑائی صاحب کو اور ان کو جو ایڈجسٹ کیا جائے. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک اور بھی خواہش کا اظہار کیا کہ ہماری یہ خواہش ہے, اور بہت سارے لوگوں نے بھی ہم سے کہا کہ عابد رضا صاحب بھی اس حلقے سے الیکشن لڑیں. آگے جا کے سچویشن کیا بنتی ہے انشاءاللہ آپ کے ساتھ ان ٹچ رہیں گے. ابھی تک اجازت دیجیے, اللہ حافظ.